अरब मुल्क ओमान के बच्चे हर साल रमजान का महीना शुरू होने से पहले अपना अपना गुल्लक तोड़ देते हैं और उसमें साल भर जमा किए गए अपने सारे पैसे वो गरीबों में बांट देते हैं। इस साल ओमान के इन बड़े दिल वाले बच्चों ने ये तय किया है कि वो जमा किए गए अपने सारे पैसे गाजा के बच्चों को देकर उनकी मदद करेंगे। सुभान अल्लाह। كالغيث كن سببا لتحيي قلب إنسان جد بالذي تحسنه مهما كان أوليس يجزى محسن قلبي اطمئن فكلنا كالغيث للغير ما زالت الدنيا بخير. لا لا لم نخلق عبثا حسنا بل لنعمرها دنيانا لنمهد دربا كي يأتي جيل يستكمل ما كان. لا لا لن تسكن همتنا ما دامت فينا غايتنا أن نحيا في الكون كراما إحسان يتلو الإحسان لم نخلق عبثا لا